من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الهاشمي اللهم صل على محمد وآل محمد معزز سامعین آج کا جو وظیفہ ہے یہ بالخصوص جو میرے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے بھی ہے اور ہر اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ایک گفٹ ہے ایز اے استاد میں آپ کو گفٹ دے رہا ہوں یہ وہ اسٹوڈنٹ جو یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں سبق یاد نہیں رہتا یا یاد کرنے کے بعد ہم بھول جاتے ہیں سب سے پہلے تو وہ یہ دیکھیں کہ وہ یاد کس وقت کرتے ہیں یاد کرنے کا جو بہترین بالخصوص وہ لوگ جو حفظ کر رہے ہوں ان کے لیے جب ہم حفظ کر رہے تھے تو ہمیں ہمارے اساتذہ تہجد کے وقت اٹھا کر کہتے تھے کہ جی جو اب منزل ہے سب کے جو سبق ہوتا تھا وہ ہم اس وقت اور یہ یاد کرنے کا بہترین وقت ہوتا ہے تہجد کے بعد کا جو وقت ہوتا ہے اسٹوڈنٹ سب سے پہلے کوشش کرو کہ اپنا من اپنا دل اور دماغ پاک اور صاف کیونکہ علم خواب وہ دنیاوی علم ہے خواب وہ دینی علم ہے یہ اللہ کا نور ہے اور علم جو اللہ کا نور ہوتا ہے نا یہ غلط اور ناپاک سینوں میں اللہ منتقل نہیں کرتے کیونکہ دنیاوی علم بھی ہے آپ اگر اس نیت سے سیکھتے ہیں کہ دنیا کا آگے بھلا کرنا ہے اور خدمت کرنی ہے مخلوق کی خدمت کرنی ہے تو یہ آپ کے لیے اللہ کا نور ہی ہے اور اجر ہے اس پہ بھی اجر ہے وہ اسٹوڈنٹس ایک تو وقت وہ میں نے آپ کو بتا دیا کون سا بہترین وقت ہے یا آپ کے پاس اس وقت نہیں ہے وقت اور آپ رات کے وقت یا اکیلے اسٹڈی کرتے ہیں یا کمبائنڈ اسٹڈی کرتے ہیں تو مین وائل اس دوران میں سبق یاد کرنے سے پہلے سب سے پہلے باوضو وضو کرنے کے بعد آپ نے اپنا دایاں ہاتھ اپنے سینے پہ رکھنا ہے ایسے دل کے اوپر کہ آپ کا ہاتھ اس طرح ہو کہ آپ کا پورا دل کور ہو جائے ٹھیک ہے آنکھیں بند کر کے آپ نے ایک مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے نماز والا پڑھ لیں اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید سیون ٹائم آپ نے سورۃ الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک فإن مع العسر یسرا إن مع العسر یسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربک فارغب آنکھیں بند کر کے 7 ٹائم آپ نے پڑھنا ہے پھر لاسٹ میں درود شریف پڑھ لینا ہے پڑھنے کے بعد جب مکمل ہو جائیں آنکھیں کھول کر اپنے دل پر ایسے دم کر دینا اور اسی ہاتھ کو آپ نے پورے سینے پر پھیر دینا اور اپنے سر پر اس کے بعد آپ جو بھی یاد کریں مختصر یہ 5 منٹ کا عمل ہے آپ جو بھی یاد کریں گے کوشش کیجئے گا اس دوران میں باوضو رہیں جو بھی یاد کریں گے انشاءاللہ آپ کو یاد ہوگا بھولیں گے نہیں اللہ رب العزت آپ کے علم میں آپ کے عمل میں برکت نصیب فرمائے اور آپ کو دن دگنی رات چگنی ترقی نصیب فرمائے مزید آپ نے کچھ پوچھنا ہو آپ کمنٹس کر سکتے ہیں کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں آپ واٹس ایپ کر سکتے ہیں اپنے مسائل پوچھ سکتے ہیں ٹھیک ہے اللہ رب العزت آپ کو کامیابی عطا فرمائے تھینک یو ویری مچ